مانو شیطان کے راستے پہ نہ چلو لا تتبیو خطوات شیطان نہ اتباق نہ چلو کیوں نہ چلو لکم مبین کیونکہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے جب حضرت آدم علیہ نبی سلات علیہ السلام کو زمین پہ تشریف لے جانے کا حکم ہوا سارا معاملہ بنا اور جناب آدم اللہ نبی نلیہ صلاۃ السلام کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے جو اس کو مقام و مرتبہ تھا وہ چھن گیا وَسْتَقْبَرَ وَقَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ تو پھر اس نے اللہ کی بارگاہ میں کیا کہا کہ رب کریم اے رب مجھے آدم کی وجہ سے جنت سے نکال رہا ہے اسے یہ مقام و مرتبہ آدم کی وجہ سے چھینا گیا نا تو اگر میں جنت میں نہیں نہ رہا تو اب جانے میں ان کی اولاد میں سے بھی کسی کو نہیں دوں گا اس لیے کیا کیا ان لکم میں کھلا دشمن اس نے اس دن کہا تھا اگر میں جنت میں نہیں رہا آدم کی وجہ سے تو اب جانے میں ان کی اولاد میں سے بھی کسی کو نہیں دوں گا اس طرح کے کام سرزت کرو گا کہ یہ جنت کے حقدار جنت کے مستحق نہیں رہے گی کھلا دشمن لیکن نظر جی نہ قرآن پڑھا نہ ہم نے قرآن کھولا تو جس کے لیے اللہ کہہ رہے ہیں کھلا دشمن ہے ہمارے اسے یار اسی کی مانتے ہیں اسی کی سنتے ہیں اور اسی کے راستے پہ چلتے ہیں وہ کہہ رہے ہم کر رہے ہیں جو دل میں بات ڈالتا ہے کوئی چیک ہی نہیں کرتا کہ یہ بات کدھر سے آئی ہے یہ بات عمل کرنے والی ہے بھی کہ نہیں اس بات پہ چلنا بھی چاہیے کہ نہیں خامن کے دل میں ڈالا دے بڈی نو تلا اس نے کچھ بھی نہیں سوچا دے دیا بیوی بی کے دل میں ڈالا مانگے دے کو رہنے دیر دے ہے اس نے بھی کچھ نہیں سوچا اس نے بھی کہا دے دے

سیدنا امام حسن مجتبہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں فرماتے ہیں جو ایک بار صد کے دل سے صرف اتھو نہیں ایوی نال ہوئے یہ نہیں یہ کچھ اور کہہ رہا ہو یہ پڑھ رہی ہو فرماتے ہیں جو صد کے دل سے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے گا تو اللہ اس کے اور شیطان کے درمیان دس ہزار پردے حائل کر دے گا دس ہزار صدق دل سے دل بھی ساتھ جو صرف ایک بار اللہ سے پناہ مانگے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم امام حسن مجتبہ رضی اللہ تعالی فرمائے اللہ دس ہزار پردے درمیان میں حائل کر دے گا شیطان کے اور اپنے مندے کی جو بچنا چاہے سچے دل سے اپنے اللہ کو پکار اور پھر جس کو اللہ بچائے اس کو کون گمراہ کر سکتا ہے اس کا پھر کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے لیکن ہم پکارتے نہیں اور امام جو ابن جوزی نے بھی کمال لکھا فرماتے ہیں تو اپنے کسی دوست سے ملنے چلا گیا جب تو اس کے دروازے پہ, پہ پہنچا تو اس کے دروازے پہ ایک خوفناک سا کتا بیٹھا ہے اب وہ تجھے اندر نہیں جانے دے رہا جب تُو اندر جانے کی کوشش کرتا ہے وہ تجھ پہ وہ تجھ پہ بھونکتا ہے وہ تجھ پہ جھپٹتا ہے ٹھیک ہے تو اب تو کیا کرے گا اس کتے سے جھگڑے گا تو نہیں سکتا اس کا آسان سا طریقہ ہے تو اپنے دوست کو آواز دے جس کے تو گھر آیا وہ جب باہر آئے گا وہی کتا جو تھوڑی دیر پہلے تجھ پہ جھپٹ بھی رہا تھا تجھے کاٹنے کی پوری کوشش کر رہا تھا اس نے صرف ایک بار اس کو کہنا ہے بیٹھ آرام سے کہ وہ اس کا مالک ہے کتے کا وہی وہ کتا اس کی ساری حالت بدل جائے اس نے آرام سے زمین پہ بیٹھ جانا تجھے کچھ بھی نہیں کہے گا تو امام ابن جوزی فرماتے ہیں یہ شیطان نے بھی اللہ کا کتا ہے تو اس سے کیوں لڑتا ہے تو اپنے اللہ کو بھکار ہیں تو اپنے اللہ کو کہے تو اپنے اللہ کی بارگاہ میں عرض کر اور عرض کس طرح کر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرزی کبھی پکار تو صحیح کبھی سچے دل سے یہ تو شیطان شیطان کا رولہ ڈال رہا ہے سارے رولے تو بھول جائے گا پھر بڑے بڑے بزرگوں پہ اس نے بڑی بڑی کوششیں کی ہیں لیکن جس کو اللہ نے بچایا یہ پھر اس کا بگاڑ کچھ نہیں سکا خود کہہ رہے ہیں رہ. خود کہتا ہے وَلَا أُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ کسی کو نہیں چھوڑوں گا سب کو گمراہ کروں گا بلاؤ بھی کسی کو نہیں چھوڑوں گا مسبائی پہ بھی پورا زور لگاؤں گا کیونکہ مجھ پہ دو بڑا سا. میں آپ کو کیا بتاؤں بس بعض دفعہ تو بالکل قریب لیکن وہ پھر کرم کر کس طرح نکالتا ہے جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں بید. ممبر شریف پہ بیٹھا ہوں جی جمعہ کا دن ہمیں بندہ پہ جھوٹ بولیں کیونکہ اس کو پتا ہے اگر اس کو گراتا ہوں تو صرف یہ نہیں گرے گا ساتھ اتنے زیادہ گریں گے ادھر تو جتنے زور لگتے ہیں وہ آپ کو بتا نہیں سکتا بس پھر وہ ہر بار بچا لیتا ہے بالکل قریب لیکن وہ اس طرح نکالتا ہے جیسے مکھن سے بال نکالتے ہیں علم جتنا زیادہ ہوگا زور اتنا زیادہ لگے گا عمل جتنا زیادہ ہوگا زور اتنا زیادہ لگے گا باقی تو اس نے کسی پہ زور تو اس نے آنا تو اس نے ادھر ہی ہے نا جدھر مال ہے جدھر کچھ ہے آئے گا تو ادھر ہی نا چھیننے کے لیے جتنا عمل زیادہ ہوگا زور اتنا زیادہ مارتا ہے اس لیے ذرا ایک کی نسخہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اللہ بچا میرے اللہ میں نے بچا لے میرے اللہ مجھے اس کتے سے بچا لے تو پھر وہ خود اس خود ہی قرآن ہے پہلے خود کہتا ہے والا اغوی انہم اجمعی کسی کو نہیں چھوڑوں گا اجمعی سب کو گمراہ کروں گا لیکن پھر آگے خود ہی کہتا ہے اللہ مگر عبادہ کا منہم المخلصی جو تیرے مخلص بندے ہیں ان پہ میرا کوئی زور نہیں چلے گا ہاں خود ہی کہہ دیا اس نے خود ہی ہاتھ کھڑے کر گیا اللہ جو تیرے مخلص بندے ہیں اخلاص والے ہیں ان پہ میرا زور نہیں چلے گا باقی نہیں چھوڑوں گا کسی کو اس لیے حضرت مخلص ہو جائیے اور پھر اپنے اللہ نو اعوذ باللہ من اور جس کو میرا اللہ بچائے اس کا بگاڑ کوئی کچھ نہیں سکتا جو خود بچنا چاہے اس کے لیے ہزار راستے ہیں جو خود ہی نہ بچنا چاہے تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے اس لیے اللہ کے حضور دعا کروں گا اللہ ہمیں بچنے والی سوچ عطا کر دے اس وقت بہرحال بچنے والی سوچ ہے اللہ ہمیں بچنے والی سوچ عطا کر دے اس وقت اس وقت تو پوری جا رہی ہیں اس وقت تو فو... پورا دن اب نہیں اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو کہن قریب حضرت پیشے اور اس کے دل میں نہ دیا گیا کہ یہ میرا ہاتھ پکڑ کے نہ مجھ سے گناہ کروانے لے جائے اس کا اختیار صرف اتنا ہے کہ یہ دل میں بار ڈال سکتا ہے اس سے زیادہ کچھ نہیں کر بس یہ ہم سے جج نہیں ہوتا کہ یہ جو بات آئی ہے یہ قابل عمل ہے کہ نہیں ہے بس بات آئی فور دے طلاق ہو گئی طلاق اس طرح ہو نہیں رہا ایک بزرگ تھے کیونکہ حضرت کہتے ہیں ہر بندے کے ساتھ ایک شیطان بھی ہے ایک فرشتہ بھی ہے یہ مفہوم ہے کہ جب ہم رات کو اپنی چارپائی پہ لیٹتے ہیں نا سونے کے لیے دائیں جانب فرشتہ کھڑا ہوتا ہے اور بائیں جانب شیطان اگر تو ہم اللہ کا ذکر کر کے سوتے ہیں تو پھر شیطان کہتا ہے اب تو نے اللہ کو پکار لیا اب تو اللہ کی پناہ میں اب میں تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا اس لیے میں جا رہا ہوں پھر ساری رات دائیں جانب فرشتہ بندے کی حفاظت کے لیے کھڑا رہتا ہے اگر بندہ اللہ کا ذکر کرتے ہوئے نہیں سوتا تو پھر کیا ہوتا ہے پھر وہ فرشتہ چھوڑ کے چلا جاتا ہے اور بندے کی ساری رات شیطان کے ساتھ گزرتی ہے بندے کی ساری رات شیطان کے ساتھ ہے بندے کے ساتھ فرشتہ بھی ہے اور فرشتہ اچھی بات ڈالتا ہے اور شیطان بس ہم سے یہ جاجہ نہیں ہوتا حضرت کہ فرشتے والی کون سی ہے اور شیطان والی کون سی ایک بزرگ تھے وہ ایک دن اپنے پیرو مرشد کے ساتھ کہیں جا رہے تھے تو راستے میں پیرو مرشد کا جوتا ٹوٹ گیا اب وہ سردی بڑی تھی حضرت اب وہ ننگے پاؤنا چل رہے تھے تو مرید کے دل میں خیال آیا کہ میں اپنی چادر پھاڑ کے نا تو شیخ کے پیروں میں باندھ دیتا ہوں تھا کہ ان کو چل اس نے جوتا پیش کیا نا حضرت نے لینے سے انکار کر دیا پر میں اگر میں پہنوں گا تو پھر تجھے تکلیف ہوگی تیری تکلیف تو مجھ سے دیکھی نہیں جائے اس لیے تو پہنے رکھ اور چلتا رہے تو جوتا تو نہیں لیا تو اس نے نا اوپر چادر اوڑ رکھی تھی تو دل میں خیال آیا کہ یہ چادر پھاڑ کے نا شیخ کے پیروں میں باندھ دیتا ہوں چلو جوتا تو آپ نے قبول نہیں کیا تو آپ کے پاؤں سردی کے اثر سر سے محفوظ رہیں گے ساتھ ہی دوسری بات دل میں آئی جو تو چادر ایندیں پیراں چاندھ دے گا تو آپ پہ ٹھنڈ نہ مر دے گا اس نے چادر نہیں باندھی اسی مقام پہ, پہ پہنچے شیخ کے پاؤں گرم کیے گئے اب وہ مرید اپنے شیخ سے پوچھتا ہے حضرت کہتے ہیں جی بندے کے ساتھ ایک فرشتہ بھی ہوتا ہے اور ایک شیطان بھی ہوتا ہے فرشتہ اچھی بات ڈالتا ہے شیطان غلط بات ڈالتا ہے تو کیسے پتا چلے کہ کون سی بات شیطان کی طرف سے اور کون سی فرشتے کی طرف سے فرمایا وہ جو تیرے دل میں خیال آیا تھا نا کہ چادر پھاڑ کے شیخ کے پیروں میں باندھ دے وہ فرشتے کی طرف سے تھی اور جو پھر خیال لایا تھا جو چادر بنے گا پہ ٹھنڈ نہ مر جائے گا وہ شیطان کی طرف سے تھی دونوں اپنا اپنا کام کرتے تھے. لیکن ہم اکثر حضرت آپ دیکھیں نا حضرت آپ کوئی بھی ہم اللہ ون میں محفوظ رکھے غلط کام کرنے نکلے خیال آتا ہے نہ کر آتا نا جی خیال پکی با ہو ہی نہیں سکتا میں کہتا ہوں برے سے برا بندہ بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے نہیں خیال آتا خدا معاف فرمائے آتا ہے خیال حضرت اندر جو وہ ہوتا ہے وہ اچھا خیال ڈالتا ہے لیکن جو ہوتا ہے دوسرا شیطان وہ آگے سے پھر اور اللہ معاف فرمائے اکثر وہ پیشتہ حضرت اندر شیطانی کی مانتے ہیں اللہ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی لیکن اتنا یاد رکھیے گا اس کو صرف اتنا اختیار ہے کہ وہ میرے دل میں بات ڈال سکتا ہے اس سے زیادہ وہ مجھے درجی موٹر سائیکل پہ بٹھا کے زنا کروانے نہیں لے جا سکتا وہ صرف میرے دل میں زنا کا خیال ڈالے گا باقی جو کرنا میں نے خود تھا وہ مجھے اپنے پاس سے پیسے دے کے گاڑی میں پیٹرول ڈلوا کے وہ درجی مجھے مجھے میں فلم دیکھنے نہیں لے جا سکتا وہ صرف دل میں خیال ڈالے گا ہم کہتے ہیں نا یار دل کر میں کچھ چنگی جی فلم دیکھی وہ صرف اتنا اختیار رکھتا ہے وہ مجھے اپنی گاڑی پہ بٹھا کے نائی کی دکان پہ نہیں لے جا سکتا کے وہ جانا بھی میں نے ہے کہنا بھی میں نے ہے اپنی جیب سے نکال کے پیسے بھی میں نہیں دینے اتنا کرے گا کہ دل میں خیال ڈالے گا اور ہم نے اس خیال کا رد کرنا ہے نہیں بھائی میرے اللہ اللہ کے نبی نے منع کیا بلا کر زنا جنا کے قریب بھی نہیں جانا بھائی اللہ اللہ کے رسول نے منع کیا فلم سے اللہ اور اللہ کے رسول نے منع کیا اس کام سے اتنا اس کے پاس ہے اس سے زیادہ وہ ایک بزرگ تھے بڑے بڑے, بڑے بزرگوں نے نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا ایک بار بڑے بدسورت بوڑھے کی شکل میں نبی پاک علیہ السلام اسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا نبی علیہ السلام مسجد نبی شریف سے تشریف لا رہے تھے تو یہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا نبی علیہ السلام نے اس سے کچھ سوالات کیے اس نے اس کے جواب بھی دیے اس طرح پھر نبی پاک علیہ السلام کی کامل اتباع کے صدقے آپ کی امت کے جو بعض اولیاء ہیں ان کو بھی یہ کمال بخشا گیا انہوں نے بھی اللہ کے حضور دعا کی کہ یا اللہ اس کو بھیج ہمیں سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یہ پھر آیا بڑے بڑے بزرگوں کے واقعات لکھے انہوں نے سوال پوچھے بیچ سے یہ سب سے زیادہ کس حالت میں تو بندے پہ غالب بات ہے سنیو غصے میں اس لیے تو حکم دیا گیا گسائے تو کنڈیشن بدلو اپنی گھر سے باہر چلے جاؤ پانی پیو وضو کرو گائے تو اپنی کنڈیشن بدلو حضرت چینج کر جاؤ نکل جاؤ گھر سے باہر کیونکہ حضرت جی اگر آپ نے نہ بدلا تو اینڈ پھر کیا ہونا ہے کدھر بھی اس نے پوری آگ لگا رکھی ہوتی ہے آگ ادھر بھی پوری ل... دونوں دانش مندی کا آگے سے جو ہے نا کیونکہ حضرت جی یونیورسٹی کالج میں تو ہم اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں اور وہ دنیا سکھا رہے ہیں بس دین کیا ہے زندگی کیسے گزارنی ہے یہ تو آپ کو دین نے سکھانا تھا مثال کے طور پہ حضرت ایک سیابیہ تھی ان کا نا بیٹا انتقال کر گئے اب سیابی گھر پہ نہیں ہے خامن گھر پہ نہیں ہے پیچھے سے بچہ چھوٹی بات ہے جی بچے کا انتقال کر دینا کوئی چھوٹا معاملہ تو نہیں ہے جی. بیٹے کا مر جانا کوئی چھوٹی بات ہے لیکن دین والی بیٹی تھی جی. اس کو قرآن حدیث اس کو سمجھ تھی جی. اس نے کوئی رولا شولا نہیں ڈالا میرا بندہ مزدوری پہ گیا ہوا اس نے کیا کیا بچے کو غسل دیا اس کے سر میں تیل ڈالا اس کو چارپائی پہ اس انداز سے لٹا دیا کہ لگے کہ یہ سو رہا ہے شاید میرا خا سنین تھی شاید اللہ اللہ کا رسول بہتر جانتے ہیں نام کے حوالے سے وہ جب خامند آیا نا گھر اور اپنے آپ کو بھی تیار کیا اس دور میں جتنی اسلام اجازت دیتا تھا اس حوالے سے تیاری کی غسل کیا اچھے کپڑے پہنے اچھا خود کو تیار کیا جب خامند آیا نا وہ بیوی بی کوئی سال میں دیکھا تو آدھی رہی تھکاوٹ تو ویسے ہی اتر گئی انہوں نے پوچھا زہر گھر میں آتے پہلا سوال یہی یہ ہوتا ہے نا سب کا بھی بچے کدھر ہیں انہوں نے بھی پوچھا بچے کا نام لے کے کدھر ہیں انہوں نے کہا وہ چار پائی پہ آرام سے لیٹا ہوا گئے جا کے بچے کو اللہ بچہ انتقال کر چکے ہیں کھانا اچھا بنایا تھا خامن کے ساتھ بیٹھی کھانا کھایا بھی کھانا کھلایا بھی ان کے ساتھ باتیں کی دل جوئی کی ان کو خوش کیا ان کی تھکاوٹ جب اتر گئی نا ساری تھکن پھر پوچھتی ہیں اگر آپ کو کوئی چیز بطور امانت دے وہ پھر وہ اپنی امانت واپس لے لے تو پھر آپ آگے سے کیا کریں گے انہوں نے کہا بھئی جب چیز تھی ہی امانت تو جس کی امانت ہے وہ جب واپس مانگے گا تو میں کون ہوتا ہوں میں تو دے دوں گا واپس پھر وہ کہتی ہیں وہ جو بیٹا اللہ نے ہمیں بطور امانت نہیں دیا تھا اللہ نے ہم سے واپس لے لیا یہ ہم حضرت نہ سیکھ سکے نہ اپنی بچیوں کو سکھا سکے کیا بولنا ہے کدھر بولنا ہے کدھر کیا نہیں بولنا یہ نہ ہم نے خود سیکھا اور نہ ہم نے اپنی بچیوں کو سیکھا اگر خامن تھا تو اس کے لیے حکم تھا محبوب علیہ السلام نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہے اور میں تم میں سب سے زیادہ اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہوں یہ آپ نے بھی نہیں سیکھا یہ میں نے بھی نہیں سیکھا تو پھر کیا ہے پھر حضرت کار کار پانڈے کھڑکڑے دیں کار کار پانڈے کھڑکڑے دیں ایک ہفتے بعد طلاق چار دن بعد طلاق مینے بعد طلاق چھے مینے بعد طلاق ممور بن گئے لوگوں کا وجہ دین نہیں آتا زندگی کیسے گزار نہیں ہے میاں کے حقوق کیا ہیں بیوی کے حقوق کیا ہیں پتہ ہی نہیں کسی ہے جانوروں کی طرح ہم زندگی گزار رہے ہیں جدر اس کو غصہ آیا اس کو غصہ آیا سب ختم کر دیا تو انہوں میں سے کوئی سمجھنے کو تیار نہیں چل ایسے لوگ اسے چھے میں ٹھنڈا پہ جاؤں نیا نہیں سمجھنے کو تیار چل بھئی سارا دنیں بھی بچاری تھکی ہوں ہے اتنے زیادہ بچے ہیں کپڑے دھوتی ہے گھر صاف کرتی ہے ہزار اس کو ٹینشن نہیں ہے چل اس وقت تھوڑی سی ہے میں میں ٹھنڈا رہ جائوں تھوڑا سا ناظرین جی عورت کو اس بات کا خیال ہے بچارہ سارا دن مزدوری کر کے کھپیا تپیا کر رہا ہے میں بعد میں یہ پنڈورا باکس کھولوں جی یہ ہوا ایسے ہوا ویسے ہوا اس نے یہ کیا اس نے ویسے کیا وہ مجھے یہ کہہ گئی وہ بندہ آگے بےچارا سارے دن کا یہ سن سن کے آیا ہوتا ہے آگے سے پھر وہ بھی یہی والا کھول دیتی ہے نہ اس کو سمجھ ہے نہ اس کو سمجھ ہے مجھے حکیم صاحب رحمتہ اللہ تعالیٰ آپ ایک بڑی زبردست بات سنایا کرتے تھے آپ کو عورتوں میں ولیہ بڑی کم ملیں گی اللہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے کیمرہ لگا تھا میں بھی گل چکی جانی ہے جو ایک ہو جی ایک ہی کہنٹ ہے آپ کو بڑی کم ملیں گی حکیم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ فرمایا کر دے اس نارو والی سائٹ نارو والی سائٹ پہ نا ہمیں پتہ لگا کہ دو جی ولی نے بابی اور ایتے ہیں نال مائی اور ایوی ولی ہیں حکیم صاحب فرماتے ہیں کہ ہم سپیشل دیکھنے گئے کہ بابی اور ایتے ولی ٹھیک نے اممہ جی ولیہ کے میں پڑھ گئی ہے وہ بابی اور ایتے ہیں لورا کم سن داتریاں شاتریاں لگ ਫਰਮਾਤੇ ਹਮ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀ ਕਹਤੇ ਮੈਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੇ ਪੁੱਛਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਚਲੋ ਵਲੀ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਨਾ ਮਾਉਰੀ ਵਲੀਆ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਗਈ ਉਹ ਫਰਮਾਤੇ ਹਮ ਅਗੇ ਸੇ ਕਹਿਣ ਲਗੇ ਲੋ ਤਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਹਾ ਦੰਦੇ ਆ ਇਹ ਵਲੀ ਕਿਵੇਂ ਬਣੀ ਉਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮਖਸੂਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਮੇ ਅਮਾ ਜੀ ਕੋ ਕਹਤੇ ਹੋ ਪਲੀਏ ਲੋਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਰਨਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ ਜਾਂ ਹਜ਼ਰ ਅੰਦਰ ਵੇਖ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਛੱਡ ਆਇਆ ਅਲਾ ਪਰਨਾ ਬਾਬੇ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਮੋਂਡੇ ਤੇ مما جی اٹھیاں اندر گئیاں جا کے پرنا ویخ کے نا تو آ کے ہیں دیا اندر تو نہیں جی لبا کوئی اسی ہے تو چلو میں آئی ہاں تو ادھر دھیان کرو ہاں پرنا تے مونڈے ہوتے ہی ہے کہ اوہ ہو ہو بس امر زیادہ ہوئی نا مجھے نہیں یاد رہے فرماتے ہیں حکیم صاحب رحمت اللہ تعالیٰ لے کہ مجھے بابا جی کہنے لگے حکیم جی سمجھ آئی جی کہ کم ولیہ بن گئی کہتے ہیں میں نے کہ فرما پتہ پہلے بھی ہی کہ پرنا میرے بڑھ دیتے لیکن میں آکھ جو آکھیں سی کہ جا کمرے جو یہ کیا صرف میرے آکھن اٹھ کٹ اور گئی سی ہیں یہ اس لیے ولی بن گئی ہے یہ اس لیے ولیہ بن گئی ہے پتہ اس کو پہلے بھی تھا کہ کپڑا میرے مڑ تھے ہیں میں جو آکھ بیٹھا تھا جا اندر جا کے ایک وری ویگ گیا اس نے میری بات کا اتنا پاس اتنا لہذا لیکن آج حضرت آپ اگر کسی کو یہ بات سنائیں گے تو آگے سے نہیں کریے کیوں کریے کیوں شہوں دا دے میں پتہ نہیں ہے او واسطے کرنا کیوں شہوں دانی میں نے بتا ہوں ادھر نہیں دنی کرنا ہے کرو گے او دے کلو عجر پاؤں گے نہیں کرو گے تھے پھر بھی پیش تو دی بارگاہ جو اس کے لیے کرنا ہے ہم نے اس کے لیے اچھا بننا ہے اس نے مجھے حکم دیا اپنی بیوی کے لیے اچھا ہونے کا میں نے اس کے لیے اچھا ہونا ہے اس کے لیے اس کی چھوٹی موٹی باتیں اگنور کرنی ہے اس کی تکلیف کو اس کی مشکل کو دیکھو نا درجی دی. اے سارے جنہیں تسی بیٹھے ہو سی ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਜੀ بڑا ਕੋ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਸ ਕੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਕੋ ਦੋ ਡਿਊਟੀ ਹੋਣਗੀ ਲੇਕਿਨ ਤਪੇ ਹੋਣਾ ਸਾਰੇ ਖੋਪੜੀ ਤੂੰ ਵਈ ਇੱਕ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਰ ਸਾਡੀ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲੈਂਡਮੈਨ ਹੋ ਲੈਂਡਮੈਣੀ ਲੈਂਡਮੈਨ ਲੈਂਡ ਸੁਪਰਿੰਟੈਂਡੈਂਟ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਲੈਂਡਮੈਨ ਨਾਲ ਐਸਡੀਓ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਐਸਡੀਓ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾਲ ਐਕਸੀਅਨ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਐਸ ਵੀ ਇੱਕ ਹੀ ਇੱਕ ਹੀ ਡਿਊਟੀ ਨਾ کو بڑا ہوگا جس کے ذمہ کو دو ڈیوٹی لیکن نظر جی سارے تھکے اکے پہ ہیں لیکن بھائی اپنی بیوی کو سمجھو وہ بیچاری وہ ہے جس کے ذمہ ایک نہیں جس کے ذمہ پتہ نہیں کتنی ڈیوٹی ہیں تیرا گھر بھی دیکھ رہی ہے تیرے بچے بھی دیکھ رہی ہے تیرے کپڑے بھی دھو رہی ہے تین وقت تا تیرا کھانا بھی پکا رہی ہے تیرے کپڑے بھی استری کر رہی ہے تیرے جوتے بھی پالش کر رہی ہے تیرے تیرے بچوں کو بھی تیار کر رہی ہے ان کو سکول بھیج بھی رہی بھائی, بھائی تھوڑا سمجھ تو بھی اس کو تو ایک ڈیوٹی کر کے تھکا ہوا ہے تو کہتا میری مت بج گئی ایک ڈیوٹی نہ بھائی اس کو بھی تو دیکھ وہ بیچاری کتنی ڈیوٹیاں کر رہی ہیں اس کو بھی تھوڑا سمجھ دو اس کو تھوڑا سمجھ گیا تو سمجھ ہی نہیں رہا اس کو تو ایک ڈیوٹی سے تھکا ہوا ہے وہ بیچاری وہ ذات ہے جو پتہ نہیں کتنی ڈیوٹیاں کر رہی تو بھی اس کے لیے تھوڑا دل نرم کر تیری اولاد پال رہی ہے کیا کیا نہیں تیرے یہی بیٹیاں بھی ہیں بھائی اس کو دیکھو بیچارہ سارا دن تم یہ چار بچے ہیں صرف تمہارے تم کہہ رہی ہو منو پوہاں کے راکھ چھڑ دینے وہ بیچارہ دن میں پتہ نہیں کتنی لوگوں کو فیس کرتے مالک کی بھی سن رہا ہے اس کی بھی سن رہا ہے اس کی بھی لیکن دونوں میں سے کوئی ایک دوسرے کو سمجھنے کو تیار نہیں ہے اس لیے حضرت جی ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ تو یہ زندگی بار بار تو نہیں ملنی ہے تو لڑنا ہے یہ تھے یہ بار بار ملے گی اور میں نے جیسے کہا نا کہ اللہ کے لیے سننا ہے یہ بس آخری بات یہ حضرت شیخ ابو الحسن خرقانی رحمتہ اللہ جیڑی بی بی صاحبہ سن نا وہ بڑی ہیں سن اللہ رہی ہیں نا کہ کون ڈاڈا ایک نظر پڑھ کے دیکھتے تو یہ اللہ کے لیے برداشت کر لیتے ہیں چلو وہ لکھا کہ بڑی سخت تھی اور حضرت کے لیے بھی اکثر وہ پیشتر کوڑے کوڑے جملے بول جائے کرتے وہ کوئی بندہ نا حضرت تو آ گیا اس نے دروازے پہ دستک دی اب تو گھر نہیں تھے وہ بھی صاحب نے دروازہ کھولا اس نے کہا جی انہوں نے کہا جیڑا شاخا شاخا نا کم نا کاج جا تھے ضائع کوئی نہیں وہ بڑا حیران چنگی خال وہ لکھے جب تھوڑا آگے گیا نا تو حضرت جنگل سے تشریف لا رہے تھے اس سال میں کہ آپ نے لکڑیاں کاٹ کے نا تو شیر کی پیٹھ پہ رکھی ہوئی تھی وہ شیر حضرت کا بوجھ اٹھا کے چل رہا تھا بڑا حیران کیا حضرت کے تصرف کا یہ عالم ہے حضرت کی روب اور دب دبے کا یہ عالم ہے کہ شیر حضرت کا بوجھ اٹھا کے چل رہا ہے اس نے حضرت تو کار کی فرمایا یار اللہ واسطے میں سن لینا وا تو اللہ کے حکم میریاں سون سن لینا اللہ کے لیے کرنا پڑتا اللہ کے لیے ایک دوسرے کو برداشت کرو محبت کرو ایک دوسرے سے اور علم سیکھو اور اس میں فرق کرو کہ کون سی بات شیطان کی طرف سے آئی ہے اور کون سی بات رحمان کی طرف سے ایمین رضی جو بات دل میں آئی بس اس پہ چل اس کو تولو قرآن و حدیث کے وزن پہ اس کا وزن کرو یہ بات عمل کے قابل ہے کہ نہیں ہے قدر کرو یار ایک